وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرت. سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورہ اعراف، درس نمبر 652، آیت 35-36، حصہ سوم. آج کا موضوع، کیا ہم اپنے رویے بدلنے کے لیے تیار نہیں ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. یا بنی آدم اما یأتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی فمن اتقا واصلح فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون. اے بنی آدم، ہم تم کو یہ نصیحت ہمیشہ کرتے رہے ہیں کہ جب ہمارے پیغمبر تمہارے پاس آیا کریں اور ہماری آیتیں تم کو سنایا کریں تو ان پر ایمان لایا کرو، کہ جو شخص ان پر ایمان لا کر خدا سے ڈرتا رہے گا اور اپنی حالت درست رکھے گا تو ایسے لوگوں کو نہ کچھ خوف ہوگا اور نہ وہ غمناک ہوں گے. والذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. اور جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا اور ان سے سرتابی کی، وہی دوزخی ہیں کہ ہمیشہ اس میں جلتے رہیں گے. سامعین اکرام، سورہ اعراف آیت نمبر 35-36، لفظی ترجمہ: یا بنی آدم، اے آدم کی اولاد، اما اتینکم رسول منکم، اگر آئے تمہارے پاس رسول تم میں سے، یقصون علیکم آیاتی، جو میری آیات تم پہ پڑھ کے سنا رہے ہوں، فمن اتقا، تو جو کوئی تقوی کی روش اختیار کر لے گا، واصلحہ، اور اپنے رویے کی اصلاح کر لے گا، فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ان پر نہ کوئی خوف اور غم، ان پر کوئی غم اور خوف نہیں ہوگا. والذین کذبوا بآیاتنا، اور جن لوگوں نے جھٹلایا میرے احکامات کو، واستکبروا عنہا، اور اس سے سرکشی برتی، اولئک اصحاب النار، یہ لوگ دوزخ میں جائیں گے، ہم فیہا خالدون، اور وہ ہمیشہ وہاں پر رہیں گے. سامعین اکرام، اہم آیت ہے اور آج اس کا تیسرا حصہ ہے، اور سوچ رہے ہیں، غور کر رہے ہیں، ہم سوچ رہے ہیں اصل میں اس کی، یعنی ان دو آیات میں سے ایک کے مصداق ہم ہیں. جو 35 نمبر آیت ہے وہ تو کامیاب لوگوں کے بارے میں ہے، اس کے رویے کے بارے میں ہے، ان کے اعمال کے بارے میں ہے. دوسری جو آیت ہے وہ ناکام لوگوں کے لیے، یعنی جو ناکام لوگ ہیں اسی بارے میں ہم جاننے کی کوشش کر رہے ہیں ان آیات کا مطلب. گزشتہ سبق میں میں نے
فمن اتقا پہ بات کی تھی، جو جس نے ایک محتاط رویہ اختیار کر لیا زندگی گزارتے وقت، اس کے بارے میں میں نے بتایا تھا کہ کون محتاط رویہ اختیار کرے گا، تقوی کا لباس کون پہن لے گا، تو اس کا خلاصہ کلام یہ ہے کہ تقوی کا لباس صرف وہی لوگ پہن سکتے ہیں جو طالبان مولا ہو، جنہیں اپنے رب پر یقین ہے اور جو یعنی جن کا یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے لیے بنایا ہے اور اس کا طریقہ صرف بندگی میں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کو جو یعنی پہنچنا چاہتا ہے اللہ تک کامیابی سے، تو اس کو عبادت یا بندگی کا رویہ اختیار کرنا ہوگا، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ نے یہ طریقہ اور قرآن میں لکھ دیا ہے واضح طور پہ کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ میں نے جن اور انس کو نہیں بنایا ہے لیکن اس لیے کہ وہ میری عبادت کریں، بندگی کریں، تو بندگی کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ نے، یعنی بندگی ایک ذریعہ ہے، بذات خود کوئی مقصود نہیں ہے بندگی، اور بندگی ایک ذریعہ ہے، تو ظاہر ہے کہ جو بندگی ہے وہ اگر کوئی کرے گا تو وہ تقویٰ کا لباس پہنے گا، محتاط رہے گا، محتاط رویہ، وَأَصْلَحَا، اور یہ اپنے رویے کی اصلاح کر لے گا۔ دیکھیں اصلاح یہ تھوڑا سا یعنی سمجھنے والی بات ہے، اصلاح، اصلاح نفس ہم اسے کہتے ہیں نا، اپنے نفس کی اصلاح۔ انسان جب پیدا ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ ایک نفس بھی دے دیا ہے، اور نفس اس کا دشمن بنا دیا ہے، نفس کو اس کا دشمن، اور اس میں ایک کچھ ایسی صفات اللہ پاک نے ڈال دی ہیں جس کو ہم اخلاق ذمیمہ کہتے ہیں، تو نفس کا تزکیہ کرنا ہوتا ہے۔ اب یہ تھوڑا سا میں تزکیہ نفس پہ تھوڑی سی بات کر لوں گا کہ یعنی اصلاح کی، عام طور پہ تو ہم بہرحال چھوڑ دیں اس باتوں کو، عام طور پہ جو بھی ہوتا ہے، میں آپ کو تزکیہ نفس کی اہمیت اور اصلاح کی میں بات بتا رہا ہوں۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں نفس دیا ہوا ہے، اور نفس کی خاصیت یہ ہے، نفس کا تعلق جو ہے وہ تو ایک یعنی اس پہ میرے مضامین موجود ہیں، لیکن میں مختصر طور پہ بتا رہا ہوں کہ نفس جو ہے وہ اس کا تعلق ہمارے ظاہر سے ہے، مادے سے ہے، یعنی ظاہر کا ایک خلاصہ جو ہے اس کو ہم کہتے ہیں نفس، قوت مدبرہ جو ہے حکمت کی زبان میں سے قوت مدبرہ، یہ ہمیں الرٹ رکھتی ہے، اور ہمارے یعنی خواہشات کا ایک مجموعہ نفس، اور پھر یہ نفس جو ہے ایک طاقت بھی ہے۔ اب نفس کا مضمون چل نکلا ہے تو تھوڑا سا مجھے کہنے دیں اس بات پہ، نفس دراصل ایک سواری ہے، مختلف اس کے جہتیں ہیں نا، تو میں کوشش کرتا ہوں ایک ایک جہت سب زیادہ ضروری ہیں بیان کرنا۔ نفس دراصل ایک سواری ہے، اور ابتدا میں یہ آپ پر سوار ہوتی ہے، نفس انسان پہ سوار ہوتا ہے، انسان کو اپنی مرضی سے یہ چلاتا رہتا ہے، میں، آپ دیکھ رہے ہیں نا آپ کی میں جو ہے، اور یہ میں ہم قربان کرنے کے لیے تو تیار نہیں ہے۔ انسان اگر میں کو اپنی قربان کر دے اللہ کی رضا پر تو وہ کامیاب ہو جاتا ہے، یہ بات نوٹ کر لیں، لیکن آج ہماری میں جو ہے اس کو تو ہم قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، نفس پوری طرح ہم پر حاوی ہے، یعنی خواہشات نفسانی اور نفس امارہ ہم پر حاوی ہے، جو اخلاق اس کے ذمیمہ ہیں، بہرحال اس کی میں بعد میں بات کروں گا، فی الحال میں یہ سواری پہ بات کر رہا ہوں۔ نفس دراصل ایک سواری ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے، اس پر سوار ہو کے آپ اپنی منزل تک بہت تیز رفتاری سے جا سکتے ہیں، اور پھر اپنے مقصود کو پا سکتے ہیں۔ معراج کی رات، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب آسمانوں کی سیر کے لیے گئے اور مسجد اقصیٰ میں انہوں نے نماز پڑھی تمام انبیاء کرام کی امامت کر کے، تو جب آسمانوں کی سیر کو چلے تو ایک براق ان کے سامنے لایا گیا، براق کی رفتار تحد نگاہ تھی، تحد نظر اس کی رفتار تھی،
تو بہرحال وہ نفس کیا، وہ براق کیا تھا؟ شاہ ولی اللہ صاحب ہمارے بہت بڑے عالم ہیں، گزرے ہیں، تو انہوں نے یہ فرمایا کہ یہ وہ براق جو تھا وہ دراصل نفس محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھا. تو نفس دراصل ایک سواری ہے، اگر آپ اس کو قابو کر لیں اور اس پر سوار ہو جائیں تو یہ آپ کو دربار الہی تک پہنچا دے گا، اپنی کیفیات بدلتا جائے گا. قرآن میں اس کا تذکرہ ہے، نفس امارہ پہلی کیفیت ہے، پھر نفس لوامہ ہے، پھر نفس مطمئنہ ہے. یہ تین بڑی حالتیں ہیں نفس کی، نفس کی کیفیات بھی بدلتی رہتی ہیں. پہلی حالت جو ہے اس کی نفس امارہ ہے، اور پہلی اس کی صورت جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ آپ پر سوار ہوتا ہے، نفس امارہ انسان پر سوار ہوتا ہے اور سواری کرتا رہتا ہے. آپ دیکھ لیں، میں نے ابھی آپ کو کہا کہ آپ کی میں ختم ہی نہیں ہوتی، زندگی گزر جاتی ہے، آپ کی میں ختم ہی نہیں ہوتی. خاتون خانہ ہیں، اس کی میاں ہیں، ان کی اپنی اپنی میں ہے، اور لڑائی جھگڑے یہ جب ہوتے رہتے ہیں، جب ایک جو ہے اپنی میں کو قربان نہیں کرتا، کمپرومائز نہیں کرتا دوسرے سے. یہ تو ویسے ہی میں آپ کو بتا رہا ہوں، لیکن یہ آپ کی میں جو ہے تمام زندگی پر محیط ہے، ہر جگہ آپ کے ساتھ ہے. آپ دفتر میں ہیں، آپ دفتر سے باہر ہیں، آپ بازار میں چل رہے ہیں، آپ جہاں بھی جس، تو آپ کی میں آپ کے سامنے جاتی ہے، آپ کے ساتھ ساتھ ہوتی ہے. وہی میں جس پہ یعنی آپ تیش میں آ جاتے ہیں، یہی میں جو ہے آپ کو متکبرانہ رویہ اختیار کرنے پر مجبور کر دیتی ہے، یہی آپ کو میں جو ہے تکذیب آیات الہی کی مرتکب قرار دے دیتی ہے. ابو جہل نے اپنی میں، اس کی تو میں تھی، کیوں؟ وہ تو جانتا تھا، اور اس نے خود کہا کہ انا لا نکذبک، ہم آپ کی تکذیب نہیں کرتے، لیکن جو آپ تعلیم لائے ہیں اس کی ہم تکذیب کرتے ہیں. اب وہ اس کی میں تھی، میں ختم کرنے کے لیے تیار نہ تھا. فرعون تو جان گیا تھا، وجہدوا بہا واستیقنتھا انفسہم. فرعون کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا کہ انہوں نے دیدہ دانستہ موسیٰ علیہ السلام کی رسالت سے جان بوجھ کر انکار کیا، اور حالانکہ ان کو یقین آ چکا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام پیغمبر ہیں، تو لیکن اس کی میں جو تھی فرعون کی، وہ ختم نہیں کر سکا. یہ صرف میں کو آپ دیکھ لیں، آج ہم سب لوگوں کی میں اپنی جگہ برقرار ہے، اور کوئی بھی اپنی میں ختم کرنے کو تیار نہیں ہے. تو میں ختم کرنے کے لیے تو خیر دیکھیں، ہر مشکل کام میں تو ختم ہو سکتی ہے، لیکن ہر مشکل کام کے لیے ایک مقصد کا ہونا ضروری ہے. جو کام بھی آپ اہم، یعنی ایک کام آپ اس وقت کرتے ہیں جب آپ اس کی ضرورت محسوس کرتے ہیں. ہم اپنی میں کو ختم نہیں کرتے، بلکہ ہم میں کے تابع ہیں. آپ دیکھ لیں نا اپنی عزت کو آپ کتنا جو ہے اہمیت دیتے ہیں، اپنی عزت کو. خاوند بیوی کی کسی بات سے بھی بھڑک جاتا ہے، اگر کوئی وہ اس کی عزت پہ حرف آتا ہے تو وہ بھڑک جاتا ہے. بیوی شوہر کی کسی بھی بات کو اگر اپنی میں کے خلاف سمجھے تو وہ بھڑک جاتی ہے اور فوراً جواب دیتی ہے. اسی طرح میاں فوراً جواب دیتا ہے کہ تمہیں میں تمہیں معلوم نہیں ہوں. اور یہ میں جو ہے انسان کے ساتھ چلتی رہتی ہے. اصلاح کی میں بات کروں، وہ اصلاح رویے کی اصلاح. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ نفس جو ہے، میں نے تو آپ کو کہہ دیا نا کہ نفس جو ہے یہ ایک سواری ہے. اگر یہ اس کو آپ نے اپنے اوپر ابتدائی طور پہ یہ انسان پر سوار رہتی ہے، لیکن اگر آپ نے پھر کوشش کی، آپ نے جان لیا کہ اس کو سدھانا پڑے گا، اس کا یعنی تابع کرنا پڑے گا اور اس پہ سواری کرنی ہوگی، تو ظاہر ہے کہ وہ تو ایک مقصد آپ ڈھونڈیں گے تو پھر ہی آپ یہ کام کر سکیں گے نا. ایسے تو آسانی سے نہیں ہوگا یہ کام.
کسی بھی جانور کو آپ ستائیں تو پہلے تو آپ کو یعنی اس کی ضرورت کا احساس ہونا چاہیے کہ اس کو ستانا ہے. اب ایک گلی میں کتا پھر رہا ہے آپ کی سڑک پہ, ایک وحشی کتا ہے جو آپ کے ساتھ مانوس نہیں ہے, لیکن آپ اسے نہیں ستاتے. کیوں؟ کہ آپ کا شوق ہی نہیں ہے اس کو ستانے کا. تو یہ بھی یعنی دیکھیں, یہ مضمون بہت آسان ہے سمجھنے کے لیے. ہر چیز کو ستانا پڑتا ہے. یعنی گائے کا بچہ ہے, آہستہ آہستہ وہ اس کو ہم ستاتے ہیں, اس پہ کوئی بوجھ ڈال کے اس کو لے جاتے ہیں کچھ, یعنی وہ طریقے ہیں. شیر بھی جو ہے آپ دیکھ لیں, لوگ شیر کو بھی جو ایک وحشی جانور ہے اس کو بھی, درندہ ہے, پھاڑ کھاتا ہے, لیکن بہت سے لوگ شیروں کے ساتھ رہتے ہیں, شیروں کے ساتھ گلے بھی ملتے ہیں, سدھا لیتے ہیں نا. تو نفس کوئی ایسی چیز نہیں ہے. نفس ٹھیک ہے, دشمن ہے, ایک قوت ہے, مخالفانہ آپ کی قوت ہے, اور آپ کو برائی پہ آمادہ کرتی ہے اور آپ پر سوار رہتی ہے, لیکن آپ اس کو سدھا لیں, اس کا تزکیہ کر لیں. اور جب آپ اس کا تزکیہ کر لیں گے تو آپ کامیاب ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن میں کہ قد افلح من تزکا, کامیاب ہو گیا جس نے اپنا تزکیہ کر لیا. وذکر اسم ربہ فصلی, اپنے رب کا نام لیا اور نماز پڑھی. بل تؤثرون الحیات الدنیا, بلکہ تم دنیا کو ترجیح دیتے ہو. والآخرت خیر و ابقا, حالانکہ آخرت بہتر ہے اور دائمی ہے. مسئلے تو دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے سارے ہمارے حل کر دیے ہیں, ساری چیزیں ہمیں بتا دی ہیں. بل تؤثرون الحیات الدنیا, میں بھی آپ کو یہی کہتا رہتا ہوں, میری بھی جو باتیں ہیں اس کا ماخذ تو قرآن ہے. میں آپ کے سامنے اپنی ذات کو نہیں پیش کرتا, میں آپ کے سامنے قرآن اور رسول کی ذات کو پیش کرتا ہوں. میں جیسا بھی ہوں آپ اس کو نہ دیکھیں, لیکن میرا مضمون کیا ہے اس پہ آپ غور ضرور کریں. مجھے چھوڑ دیں, آپ قرآن کو لیں, آپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو لیں کہ ان کی تعلیمات کیا ہیں, ان کا عمل کیا ہے. آپ کو تو ان کی پیروی بھی کرنی ہے. تو بہرحال میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں, نفس اصلاح پہ ہم بات کریں, اصلاح, رویے کی اصلاح. جو آپ کا باطن ہے آپ اس کی اصلاح کر لیں, اور باطن میں آپ کا نفس ہے. اللہ کے رسول نے خبردار کیا ہے کہ دیکھو, اعدا عدوک نفسک اللذی بین جنبیک, تمہارا دشمن نمبر ایک تمہارا نفس ہے جو تمہارے پہلو کے اندر ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تبوک کی جنگ سے واپس آ رہے تھے, مدینہ کے قریب پہنچے تو حضور نے ایک جملہ ارشاد فرمایا کہ رجعنا من جہاد الاصغر الى جہاد الاکبر, کہ ہم واپس آ گئے جہاد, چھوٹے جہاد سے بڑے جہاد کی طرف. چھوٹی کوشش سے بڑی کوشش کی طرف آ رہے ہیں, جہاد کوشش. اب ظاہر ہے کہ دیکھیں, مدینے میں جب آپ آتے ہیں, اپنے گھر میں آتے ہیں, تو آپ بڑے یعنی جہاد میں مبتلا ہو جاتے ہیں. گھر میں مثال کے طور پہ آپ مرد ہیں, آپ کی بیگم صاحبہ ہیں, بچے ہیں, آپ صاحب اولاد ہیں, ظاہر ہے کہ ایک فرعونی رویہ ہوتا ہے کہ میں ان کو کھلا رہا ہوں, میں ان کو پلا رہا ہوں, اور میری وجہ. اور تو پھر آپ دیکھ لیں اپنے آبا و اجداد کا رویہ آپ کے سامنے ہوگا کہ وہ اپنے آپ کو سب کچھ اختیارات کا سر چشمہ سمجھتے تھے. بہرحال میں اس کی بات نہیں کر رہا, میں اصلاح کی بات کر رہا ہوں. انسان اگر اصلاح اپنی کر لے تو یہ کامیاب ہو جائے گا. مضمون تو یہاں یہی ہے, یقصون علیکم آیاتی فمن اتقا و اصلح فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون. دیکھیں دو شرائط ہیں, ایک تو تقوی کی روی, تقوی اس کا تعلق جو ہے آپ کے یعنی جذبات سے ہے. تقوی, آپ متقی ہیں, آپ بچ رہے ہیں, آپ کا رویہ محتاط ہے, پھر اپنے عمل کی آپ اصلاح کر رہے ہیں, نفس کی آپ اصلاح کر لیتے ہیں, اپنے رویے کو بدل لیتے ہیں.
دیکھیں انسان کا رویہ کیا ہوتا ہے، ابتدا میں اگر حق اس کے سامنے پیش نہیں ہوا تو انسان کہتا ہے میں ہوں انا ولا غیری، اور یہی بات جو تھی شیطان نے کی تھی، انا خیر منہ، انا میں، اس نے بھی میں کہا تھا، میں بہتر ہوں اس سے. ہم بھی، ہر انسان اپنے آپ کو بہتر سمجھتا ہے، اگرچہ سماجی ضروریات کے مطابق وہ ایک دوسرے کا تابع تو ہو جاتا ہے، لیکن ہر شخص جو ہے. اب میں اپنے بچپن کا واقعہ سناؤں کہ چھٹی ساتویں، ظاہر ہے کہ میں بلوغت کی حد سے ابھی دور تھا، جو بھی تھی یعنی چار پانچ سال پہلے بلوغت سے. اب میں اپنے آپ کو، میں اپنے آپ کو ہوشیار سمجھتا تھا، اس وقت کی میں بات کر رہا ہوں. میں کہتا ہوں میرے والد جو کچھ کر رہے ہیں یہ ٹھیک نہیں کر رہے ہیں. پھر عام طور پہ میں یہ سوچتا تھا کہ میرے ہاتھ میں اگر اختیار آ جائے تو میں یہ حالات کو بدل دوں، کیونکہ میں جانتا ہوں. اب یہ ایک بچے کی یہ ذہنیت ہے، اور یہی بڑے ہو کے اگر اس کی اصلاح نہ ہو تو یہ رویہ اس کا پختہ چلا ہوتا رہے. آج دیکھ لیں، میں عام طور پہ دیکھ لیں کہ دین کی کو سمجھنے کی ہم ضرورت بھی نہیں محسوس کرتے. اکثر مطلب یہ ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ ہم تو رویے بدلنے کی بات کرتے ہیں، لیکن لوگ اپنے رویے بدلنے کو تیار نہیں ہیں. آپ کی تعریف تو کر دیں گے، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بہت اچھا، لیکن اپنے رویے کو نہیں بدلیں گے. ہمارا تو مسئلہ یہ ہے نا. تو یہاں قرآن دیکھیں، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے فمن اتقا واصلح، اصلاح کا رویہ، اصلاح کر لی اپنی، اپنے رویے کی اگر کسی نے اصلاح کر لی تو یہ کامیاب ہو گیا. یہی بات اگر قرآن میں ہم دوسری جگہ دیکھیں تو قرآن نے تزکیہ نفس کی بات کی ہے، قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا. یقیناً فلاح پا گیا، کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے اپنا تزکیہ کر لیا. من زکاہا، جس نے اس کو پاک کر لیا. اب پاک کرنا، نفس پاک ہو گیا تو آپ کا رویے بدل جائیں گے، اور یہ رویے بدلنے سے ہی بات بنے گی سامنے کرام. اگر آپ اپنا رویہ اپنی خوہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں تو آپ اللہ کی خوہ کو کیسے لے سکتے ہیں؟ دیکھیں بات تو ساری یقصون علیکم آیاتی پہ ہے، احکامات الہی ہیں جو کہ آپ کو ایک یعنی طریقہ بتاتے ہیں زندگی گزارنے کا، لیکن ایک تو آپ کی نفس کی خواہش بھی ہے کہ میں ایسے جیوں، اس لیے جیوں، ایسے جیوں اور یہ ہو جائے، آپ کی اپنی خواہشات ہیں. لیکن آپ اپنی خوہ چھوڑ دیں، اپنی مرضی کو چھوڑ دیں، اپنے رویے کو ڈھال لیں اللہ کی مرضی کے مطابق، تو پھر آپ کامیاب ہو جائیں گے. مسئلہ ہمارا یہاں سارا یہ ہوتا ہے صاحب نکرام، یعنی میں کوشش کرتا ہوں، ہو سکتا ہے میں یعنی جو بھی آپ اس کو سمجھیں، لیکن میں آپ کو وہ بات کہہ رہا ہوں کہ جو بات ہونی چاہیے، بات یہ ہونی چاہیے کہ ہمیں اپنے رویوں کی اصلاح کرنی چاہیے. لیکن وہ کب ہوگی؟ جب ہم اپنا زندگی گزارنے کا نصب العین چینج کر لیں گے. ترجیحات اگر آپ کی بدل جاتی ہیں تو آپ کے رویوں میں بھی تبدیلی آ جاتی ہے. دیکھیں ترجیحات کی بات ہوتی ہے، آفس میں مثال کے طور پہ، دیکھیں مثال میں آپ کو دے رہا ہوں، یعنی ایک کیپٹن ہے، کیپٹن جب وہ بنتا ہے نا، مطلب ریکروٹ جب کیپٹن بن جاتا ہے، لیفٹین ہوتا ہے، اس کے بعد کیپٹن بن جاتا ہے، تین پھول لگ جاتے ہیں، اور ایک عام آفیسرس کی مجلس ہے، اس میں اس کا ایک افسر ہے جو اس کے، جس نے یعنی اس کی رپورٹ بھی لکھنی ہے، اور افسر ہے لیکن وہ افسر معلوم نہیں ہے.
تو یہ یعنی ظاہر ہے کہ سب آفیسر جو ہیں وہ سول ڈریس میں ہیں، کسی نے کوئی ستارہ یا چاند تارہ نہیں لگایا ہوا، تو اس میں اس کیپٹن صاحب کا بھی ایک باس ہے لیکن وہ جانتا نہیں ہے. اب یہ سب کے ساتھ گپ شپ لگا رہا ہے یہ وہ، لیکن وہ جو باس ہے اس کا، وہ تو اس کا باس ہے، وہ اس کو جانتا نہیں ہے. اگر وہ اس باس کو جان لے تو ظاہر ہے کہ وہ اس سے پھر بدلے ہوئے رویے سے بات کرے گا، رویہ محتاط ہو جائے گا کہ بھائی یہ تو میرا باس ہے. ہم اگر اپنے باس کو پہچان لیں، اپنے حقیقی رب کو پہچان لیں، تو پھر ہمارا زندگی گزارنے کا رویہ یکسر چینج ہو جائے گا. پھر آپ نفسانی خواہشات کے تابع نہیں رہیں گے کیونکہ آپ کے رویے میں تبدیلی آ جائے گی. یہ دیکھیں یعنی موضوعات پھیلے ہوئے ہیں اور میں ایک ایک کر کے بیان کرتا رہتا ہوں، کچھ اس وقت کر رہا ہوں، کچھ آئندہ ہو جائے گا، لیکن میں نے اس تمام موضوعات پہ بات کی ہے اللہ تعالیٰ کی توفیق اور اس کے فضل سے. بہرحال یہاں ہو رہی ہے بات اصلاح کی. اصلاح مطلب آپ رویہ چینج کر لیں. ظاہر ہے کہ انسان اگر ایمان باللہ ایمان لے آتا ہے اللہ پر، یعنی جیسا کہ میں نے آپ کو بیان کیا ہے، تو اس کے رویے بدل جائیں گے، اس کی ترجیحات بدل جائیں گے. اب اس کی ترجیح اللہ ہوگی، یوم آخرت میں کامیابی ہوگی. اب اس کے رویے بھی بدل، یہ محتاط زندگی گزارے گا کیونکہ اس کو دوزخ کا بھی یقین ہے اور جنت کی بھی اس کو خبر مل چکی ہے، تو جنت کی امید میں اور دوزخ سے یہ اپنے آپ کو بچائے گا. تو ظاہر ہے کہ پھر یہ ہر دم جو ہے یہ تقویٰ کی روش اختیار کر لے گا اور اپنے رویے جو ہیں اس میں تبدیلی لے آئے گا. ہمارا تو مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنے رویوں میں تبدیلی لانے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ ہم دنیا کے دھوکے سے باہر نکلنے کے لیے تیار نہیں. تو بات تو پھر بگڑ جاتی ہے، بات پھر بگڑ جاتی ہے. اگر آپ اپنے رویے نہیں چینج کرتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی انا اگر نہیں چھوڑتے، رویے چینج نہیں کرتے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس دنیا کے دھوکے میں پڑے رہنا چاہتے ہیں. اور وہی آپ کو حقیقت لگ رہی ہے، باقی تو سب سنی سنائی باتیں آپ قرار دیتے ہیں. جو ہوگا دیکھا جائے گا. عام طور پہ تو دیکھیں ہم اللہ کو بلا کے اپنی آخرت کی کامیابی کو نظر انداز کر کے زندگی گزارتے رہتے ہیں. ہمارے اعمالوں میں احتیاط نہیں ہے، تقویٰ کی روش نہیں ہے، ہم اپنے رویوں کی اصلاح کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو پھر تو آپ نجات نہیں پا سکتے، یہ بات نوٹ کر لیں. بہرحال میں تلاوت کرتا ہوں اور فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون کا اس پہ ہم انشاءاللہ بات کر لیں گے، لیکن ابھی وقت کا اختتام ہوا چاہتا ہے. میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا بنی آدم اما یأتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی فمن اتقا واصلح فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون والذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها اولئك اصحاب النار هم فيها خالدون. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. یا بنی
آدم اما یأتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی فمن اتقا واصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اے بنی آدم، ہم تم کو یہ نصیحت ہمیشہ کرتے رہے ہیں کہ جب ہمارے پیغمبر تمہارے پاس آیا کریں اور ہماری آیتیں تم کو سنایا کریں تو ان پر ایمان لایا کرو، کہ جو شخص ان پر ایمان لا کر خدا سے ڈرتا رہے گا اور اپنی حالت درست رکھے گا تو ایسے لوگوں کو نہ کچھ خوف ہوگا اور نہ وہ غمناک ہوں گے. والذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. اور جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا اور ان سے سرتابی کی، وہی دوزخی ہیں کہ ہمیشہ اس میں جلتے رہیں گے. سامنے کرام، اس کے ساتھ آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.